بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسلامك وظائف اپڈیٹ چینل پر خوش آمدید. امید کرتے ہیں کہ آپ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم اور خیریت کے ساتھ ہوں گے. آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو بتائیں گے اگر کوئی شخص رات کو ڈرونا خواب دیکھ کر پریشان ہو جاتا ہے تو وہ کون سی دعا پڑھے کہ اس کے پڑھنے سے اس کا جو خوف ہے وہ بھی دور ہو جائے اور جو اس نے ڈرونا خواب دیکھا ہے وہ اس کو نقصان بھی نہ پہنچائے. تو اس بارے میں آپ کو اس ویڈیو میں بتائیں گے. اس سے پہلے اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ہمارے چینل اسلامک وظائف اپڈیٹ کو سبسکرائب کر لیجئے اور ساتھ ہی بیل آئیکن کا بٹن ہے اس کو بھی پریس کرنا نہ بھولیں تاکہ آپ تک ہماری ہر لیٹسٹ ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک پہنچتی رہے. اور اس ویڈیو کو لائک کریں اور دوسرے لوگوں تک شیئر کرنا نہ بھولیں. تو بڑھتے ہیں آج کی ویڈیو کی جانب. تو جو اگر کوئی شخص رات کو ڈرونا خواب دیکھ لیتا ہے تو وہ اس دعا کو پڑھے, اعوذ باللہ من شر ہے ومن شر الشیطان. میں پناہ مانگتا ہوں اللہ کی اس خواب کی شر سے اور شیطان کی شر سے. ابو سلمہ سے مروی ہے, انہوں نے کہا میں برے خواب دیکھتا تھا اس کی وجہ سے بیمار پڑ جاتا تھا. آخر میں میں نے ابو قدادہ کو یہ کہتے سنا کہ میں بھی خواب دیکھتا تھا اور میں بھی بیمار پڑ جاتا تھا. آخر میں میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا کہ اچھے خواب اللہ کی طرف سے ہوتے ہیں, بس جب کوئی اچھے خواب دیکھے تو اس کا ذکر اسی سے کرے جس سے وہ محبت کرتا ہو, اور جب برا خواب دیکھے تو اس خواب کی شر سے اور شیطان کی شر سے اللہ کی پناہ مانگے اور تین مرتبہ تذکارے اور اس کا کسی سے ذکر نہ کرے, بس وہ اس سے ہرگز کوئی نقصان نہ پہنچا سکے گا. ابو قدادہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا اچھا خواب اللہ کی طرف سے ہے اور پریشان کن خواب شیطان کی طرف سے ہے. یعنی جو ڈرونا خواب ہوتا ہے وہ شیطان کی طرف سے ہوتا ہے. اس لیے جب تم میں سے کوئی شخص کوئی ایسا خواب دیکھے اسے ناگوار ہو تو بیدار ہوتے ہی تین مرتبہ تھو تھو کرے, مطلب کہ کسی ایک بھلے رائٹ جانب جانب کو تھوکے اور پھر بائیں جانب کو تین مرتبہ تھوکے اور اس خواب کی برائی سے اللہ کی پناہ مانگے, بس وہ خواب اس سے کوئی نقصان نہیں پہنچا سکے گا. اور ابو سلمہ راوی کہتے ہیں کہ پہلے میں ایسے خواب دیکھتا تھا جو مجھ پر پہاڑ سے بھی زیادہ گراں ہوتے تھے. جب سے میں نے یہ حدیث سنی ہے میں ان کی کوئی پرواہ نہیں کرتا. تو جب بھی آپ بھی برا خواب دیکھیں تو اس حدیث کو لازمی پڑھیں, ٹھیک ہے. اعوذ باللہ من شر ہے ومن شر الشیطان. میں پناہ مانگتا ہوں اللہ کی خواب کی شر سے اور شیطان کی شر سے. میں پناہ مانگتا ہوں اللہ کے اس خواب کی شر سے اور شیطان کی شر سے. میں پناہ مانگتا ہوں اللہ کے اس خواب کی شر سے اور شیطان کی شر سے. تو امید کرتے ہیں کہ آج کی یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کریں, ہمارے چینل اسلامک وظائف اپڈیٹ کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں. ملتے ہیں انشاءاللہ ایک نئی ویڈیو میں, تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے. اللہ حافظ. اپنا بھی بہت سارا خیال رکھیے گا اور ساتھ میں ہمارے اس چینل کا بھی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.